अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। इस झूठी बात के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा से 18 साल की उम्र में हुई, इसका रद्द। सवाल किया गया है, एक अखबार में मजमून शाये हुआ जिसका उन्वान था नौजवान सहाफ़ी की जानिब से अहले इल्म की 1000 साला गलती की तस्हीह। इस मजमून में दर्ज झेल निकात पर गुफ्तगू की गई। नंबर 1, ये बात कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा से 6 साल की उम्र में शादी की और 9 साल की उम्र में रुखसती हुई। इसकी बुनियाद सही बुखारी की रिवायत है जो कि गलत है। इसमें रुखसती के वक़्त सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा की उम्र का तयन करते हुए गलती लगी है। नंबर 2, मजमून निगार के मुताबिक तारीखी कुतुब के शवाहिद से ये वाज़ेह होता है कि सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा की रुखसती के वक़्त 18 साल उम्र थी, 9 साल नहीं थी। नंबर 3, इस सहाफ़ी के अलावा तमाम उलमा किराम को इस गलती का एहसास ही न हुआ। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि इस बारे में तमाम मुसलमानों की रहनुमाई शरई दलाइल से फरमाएँ। अलजवाब बिआउनिल्लाहि सुब्हानहु व तआला। अव्वल, सही हदीस में इस बात का जिक्र है कि सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा का निकाह 6 साल की उम्र में हुआ और आपकी रुखसती 9 साल की उम्र में हुई। इनमें से कुछ अहादीस समात कीजिए। सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे निकाह किया तो मेरी उम्र उस वक़्त 6 साल थी। जिस वक़्त हम मदीना आए और बनी हारिस बिन खजरज के यहाँ ठहरे तो मुझे वहाँ बुखार हो गया और इसकी वजह से मेरे बाल झड़ गए। फिर जब कंधे तक लंबे हुए तो मेरी वालदा उम्मे रोमान मेरे पास आईं। मैं उस वक़्त अपनी सहेलियों के साथ झूले ले रही थी। मेरी वालदा ने मुझे ज़ोरदार आवाज़ देकर बुलाया। मैं उनके पास आई तो मुझे नहीं मालूम उन्होंने मुझे किस लिए बुलाया था। मेरी वालिदा ने मेरा हाथ पकड़ा और घर के दरवाजे पर पहुंच गईं। मेरा सांस उस वक़्त फूला हुआ था। जब मेरा सांस आपस में मिला तो पानी से मेरा सर और चेहरा धोया। फिर मुझे एक घर में ले गईं तो वहाँ अंसार की कुछ ख़वातीन पहले से ही मौजूद थीं। उन्होंने मेरे बारे में कलिमात खैर कहे और मेरी वालिदा ने मुझे उनके सपुर्द कर दिया। इन ख़वातीन ने मेरा बनाव संगार किया। मुझे किसी बात का इल्म नहीं था कि चाश्त के वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और मेरी वालिदा ने मुझे आपके सपुर्द कर दिया और मेरी उम्र उस वक़्त 9 साल थी। रेफरेंस के लिए देखिए बुखारी हदीस नंबर 3894, मुस्लिम हदीस नंबर 1422। इसी तरह सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा से ही रिवायत है कि जब मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द में थी उस वक़्त अपनी सहेलियों के साथ गुड़ियों से खेलती थी। जिस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल होते थे मेरी सहेलियां छुप जाती तो आप उन्हें वापस बुलाते, फिर वो मेरे साथ खेलने लगती। रेफरेंस के लिए देखिए बुखारी हदीस नंबर 7130, मुस्लिम हदीस नंबर 2440। इसी तरह अबू दाऊद हदीस नंबर 4932 में सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा की रिवायत मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक या खैबर से वापस तशरीफ़ लाए तो उनकी अलमारी का पर्दा हवा से हट गया जिसकी वजह से सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा की गुड़ियाँ नज़र आने लगीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा ये क्या है? तो उन्होंने कहा, ये मेरी गुड़ियाँ हैं। इन्हीं गुड़ियों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 परों वाला कपड़े का घोड़ा भी नजर आया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये गुड़ियों के दरमियान क्या चीज़ है? तो सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा ने कहा, ये घोड़ा है। आपने पूछा, इस पर क्या बना हुआ है? सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा ने कहा, ये इसके पर हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या घोड़े के भी पर होते हैं? तो सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा ने कहा, क्या आपने ये नहीं सुना कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के घोड़े के पर थे? सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना खिलखिलाकर हंसे कि मुझे आपकी दाढ़ें भी नजर आईं। इस रिवायत को अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने आदाबुज़्ज़िफ़ाफ़ सफ़ा नंबर 203 में सही कहा है। हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह कहते हैं, ख़त्ताबी रहमहुल्लाह के मुताबिक सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा को गुड़ियों के रखने की इजाज़त इसलिए दी गई कि आप उस वक़्त बालिग नहीं थीं। लेकिन मुझे यानी इब्न हजर को इस बारे में ठोस अल्फाज से ताबीर में तअम्मुल है। अलबत्ता इसका एहतिमाल मौजूद है क्योंकि आयशा रदियल्लाहु अन्हा की ग़ज़वा खैबर के मौका पर कम व बेश 14 साल उम्र थी, लेकिन ग़ज़वा तबूक के मौका पर यकीनी बात है कि आप उस वक़्त तक बालिग हो चुकी थीं। इसलिए हदीस में खैबर के अल्फाज ही राजे होंगे। वाज़ेह रहे कि ग़ज़वा खैबर 7 हिजरी में हुआ था। इसी तरह मुस्लिम हदीस नंबर 1422 में है कि सैयदा आयशा रदियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ उनका निकाह 7 साल की उम्र में हुआ और रुखसती 9 साल की उम्र में हुई। उस वक़्त इनके साथ उनकी गुड़ियों को भी भेजा गया और जिस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौत हुए उनकी उम्र 18 साल थी। अल्लामा नववी रहमहुल्लाह कहते हैं, यहाँ अरबी मतन के अल्फाज बनात से मुराद गुड़ियाँ हैं जिनसे छोटी बच्चियाँ खेलती हैं और जिक्र करने का मकसद ये है कि इनकी कम उम्री वाज़ेह हो।
اس حدیث میں یہ ہے کہ نکاح کے وقت ان کی عمر 7 سال تھی اور اکثر روایات میں 6 سال کا ذکر ہے، تو ان دونوں روایات میں تطبیق ایسے ہوگی کہ ان کی عمر 6 سال سے کچھ زیادہ تھی، تو بسا اوقات انہوں نے صرف 6 سال کا ذکر کیا اور بسا اوقات انہوں نے جس سال میں لگ چکی تھی اس کا ذکر کیا۔ یہ بات امام نووی رحمہ اللہ نے صحیح مسلم میں بیان کی ہے۔ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اہل علم کا اس بات پر اتفاق بھی نقل کیا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ اس بارے میں کسی کا اختلاف اب تک ذکر نہیں کیا گیا، چنانچہ وہ کہتے ہیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ان کا نکاح 6 سال کی عمر میں ہوا اور رخصتی 9 سال کی عمر میں ہوئی۔ اس بارے میں لوگوں کا کوئی اختلاف ہے ہی نہیں۔ ویسے بھی یہ بات صحیح بخاری اور مسلم سمیت دیگر کتب میں بھی ثابت ہے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ان کی رخصتی ہجرت کے دوسرے سال ہوئی تھی۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے البدایہ والنہایہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 161۔ یہ بات سب کے ہاں مسلمہ ہے کہ اجماع کبھی بھی غلط موقف پر قائم نہیں ہوتا، کیونکہ امت کسی بھی غلط بات پر متفق نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ ترمذی حدیث نمبر 2167 میں ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ میری امت کو گمراہی پر متحد نہیں فرمائے گا۔ اس حدیث کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع حدیث نمبر 1848 میں صحیح قرار دیا ہے۔ دوم، مذکورہ مضمون نگار کے تعصب نے اسے دروغ گوئی اور حقائق مسخ کرنے پر مجبور کیا ہے۔ مقصد صرف یہ ہے کہ اپنا الو سیدھا کر سکے، جیسے کہ مثال کے طور پر مضمون نگار نے ابن کثیر رحمہ اللہ کے حوالے سے پہلے اسلام قبول کرنے والوں کے متعلق لکھا ہے، خواتین میں سے اسماء بنت ابی بکر اور عائشہ بچپن میں ہی مسلمان ہو گئیں، اسی طرح یہ سب ابتدائی 3 سالوں میں مسلمان ہوئے۔ یہ بات ہمیں ابن کثیر رحمہ اللہ کی کتاب البدایہ والنہایہ میں نہیں ملی۔ ابن کثیر رحمہ اللہ کی بات اسی کتاب جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 25 میں کچھ اس طرح ہے، سب سے پہلے آزاد لوگوں میں نبوت محمدی کی تصدیق کے لیے جناب ابو بکر صدیق نے قدم بڑھایا، بچوں میں حضرت علی بن ابی طالب نے، اور خواتین میں سیدہ خدیجہ بنت خویلد نے اسلام قبول کیا۔ لیکن اسماء اور عائشہ رضی اللہ عنہما کا انہوں نے بالکل بھی تذکرہ نہیں کیا، کیونکہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا تو اعلان نبوت سے بھی تقریباً 4 سال بعد پیدا ہوئیں۔ مضمون نگار کا یہ کہنا ہے کہ اسی طرح تمام کے تمام تاریخی مصادر نے بغیر کسی اختلاف کے یہ ذکر کیا ہے کہ سیدہ اسماء عائشہ رضی اللہ عنہا سے 10 سال بڑی تھیں، تو یہ بات بھی مبنی بر حقیقت نہیں، کیونکہ ذہبی رحمہ اللہ نے سیر و اعلام النبلاء جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 522 میں ذکر کیا ہے کہ اسماء رضی اللہ عنہا عائشہ رضی اللہ عنہا سے 10 سال اور بضع یعنی کچھ بڑی تھی۔ عربی کا لفظ بضع 3 سے 10 کے درمیان بولا جاتا ہے۔ سوم، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ 9 سال کی عمر میں شادی کوئی تعجب خیز بات نہیں ہے، کیونکہ یہ بات مسلمہ ہے کہ نسل اور آب و ہوا کے اثرات کی وجہ سے لڑکیوں کے بالغ ہونے کی عمر ہر خطے کی الگ ہوتی ہے۔ چنانچہ گرم علاقوں میں لڑکی جلدی بالغ ہو جاتی ہے اور شمالی یا جنوبی قطبی علاقوں میں لڑکیاں بسا اوقات 21 سال کی عمر میں بالغ ہوتی ہیں۔ نیز امام ترمذی رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ جب لڑکی 9 سال کی ہو جائے تو وہ عورت ہی ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے سنن ترمذی جلد نمبر 2 حدیث نمبر 409۔ اسی طرح امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں، میں نے یمن میں دیکھا کہ اکثر طور پر 9 سالہ لڑکیوں کو حیض آنے لگتا ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے سیر و اعلام النبلاء جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 91۔ اسی طرح بہقی حدیث نمبر 1588 نے شافعی رحمہ اللہ سے روایت کیا ہے کہ جن خواتین کے بارے میں جلدی سے جلدی حیض آنے کے بارے میں سنا ہے وہ تہامہ کی خواتین ہیں، انہیں 9 سال کی عمر میں حیض آتا ہے۔ اسی طرح امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں، میں نے صنعاء میں 21 سالہ عورت کو نانی بنے دیکھا ہے کہ ایک عورت کو 9 سال کی عمر میں حیض آیا اور 10 سال کی عمر میں اس نے ایک بچی کو جنم دیا، پھر یہ بچی بھی 9 سال کی عمر میں جوان ہوئی اور اس نے بھی 10 سالہ عمر میں ایک بچی کو جنم دیا۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے السنن الکبریٰ از بہقی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 319۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ رخصتی بلوغت کے بعد یا بلوغت سے کچھ پہلے ہوئی۔ کسی بھی فن سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے اس امر کا لحاظ رکھنا لازمی اور واجب ہے کہ علم اور انصاف کی بنیاد پر گفتگو ہو، جہالت، تعصب اور ذاتی رائے کو تقویت دینا مقصود نہیں ہونا چاہیے۔ کسی بھی شخص کے برے ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ کوئی ایسا موقف اپنائے جو گزشتہ سینکڑوں سال میں کسی نے نہ اپنایا ہو، بلکہ یہ تو اس بات کے غلط ہونے کی دلیل بنتی ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، جو بات گزشتہ اہل علم کی بجائے صرف بعد والے کریں تو یہ امر اس کے غلط ہونے کی دلیل ہے، جیسے کہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے کہا تھا،
کوئی بھی ایسی بات مت کرنا جو تم سے پہلے کسی نے نہ کہی ہو۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع الفتاوی جلد نمبر 21 صفحہ نمبر 291۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق کو حق سمجھنے اور پھر اتباع حق کی توفیق عطا فرمائے، نیز باطل کو باطل سمجھنے اور پھر اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 122534۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔